अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम जफर और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने स्टेटमेंट दी कि 50% टैरिफ भारत के लिए शर्मिंदगी है, मोदी इक़्तिदार छोड़ दें, क्या कहेंगे? देखो, एक बात है, मैं तज्जिए मज्जिए तो मैं नहीं करता। मेरा तो एक सीधा साधा सा ज़ाती सा तबसरा होता है। मैं शायद बड़ी देर के बाद एक तज्जिया करने लगा हूँ। इसको ज़रा गौर से सुनना और याद रखना। मैं बातें भूल जाता हूँ, अगर ये नौबत आती है तो मुझे याद ज़रूर दिलाना। देखो, ट्रंप जो कुछ मोदी के साथ कर रहा है वो बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी है, ये याद रखना। ट्रंप मोदी के साथ कोई बहुत बड़ा खेल खेल रहा है। अच्छा। उसको इस बुरी तरह कॉर्नर करके वहां तक ले जाना चाहता है। प्रेशर अंदर से बिल्ड हो रहा है ना, एक तरफ से अमेरिकन प्रेशर, अब अंदर से आवाजें, लोग भी कहेंगे कि यार इस जाहिल से जान छुड़ाओ, ये तो मुल्क और कौम के गिटों में बैठ गया है, इंडस्ट्री और ये वो बहुत कारोबार बर्बाद होगा। तो मेरा जो ज़ाती असेसमेंट है, ये हो नहीं सकता। ट्रंप जो है ना, वो कोई ट्रंप कार्ड इस्तेमाल कर रहा है, वो इसे मुकम्मल तौर पे कॉर्नर करके चाहता क्या है, वो इससे कोई ऐसा काम लेना चाहता है जिसके बारे में उसे यकीन है कि ये जल्दी तैयार नहीं होगा, इस पे जूतों की बरसात जब तक नहीं होगी, और इसके बाद जो आने वाले होंगे उनके साथ भी यही। ही हैज अ टारगेट, ट्रंप, ये याद रखना। ये जो कुछ हो रहा है ये खेल है। हम बड़े एमी बगले में जाते हैं, फलाना टमकाना, नो, दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है भाई। ही हैज अ मोटिव, ही हैज अ टारगेट, और वो जानता है कि मोदी, जो कोई भी उसके ज़हन में है डोनाल्ड ट्रंप के, कि मोदी ये आसानी से नहीं मानेगा, तो इसको इतना मधोल दो, पंजाबी में कहते हैं कि कुटना घट ते मधोलना ज्यादा, इतना मधोल दो कि जब मैं इशारा करूं तो वो तैयार बैठा हो सरेंडर के लिए। अब चलते चलते मैं एक अधूरी बात करूंगा, शायद तज्जिया ही हो रहा है ना जी, जो कि मैं करता नहीं हूं। शायद ट्रंप अपने किसी बड़े हरीफ के खिलाफ उसे अपनी मर्जी से इस्तेमाल करना चाह रहा है, ये याद रखो। ये आपका काम है, मेरे जैसा नालायक तो नहीं जानता कि अमेरिका का इस वक्त सबसे बड़ा हरीफ और नेक टू नेक कौन है। सो इट्स नॉट सो सिंपल कि वो ये कर रहा है, वो कर रहा है, तो उसने कहा इक़्तिदार छोड़ दो, यही तो वो चाह रहा है। इतना कॉर्नर हो जाए कि हाथ जोड़ के कहे ट्रंप सरकार, फिर एक बार हुक्म करो सरकार, और फिर जो मेरा ये तज्जिया है। चलो, बिल्कुल वैलिड पॉइंट हसन साहब कि इट्स पार्ट ऑफ अ बिगर प्लान, आने वाले वक्त में पता चल जाएगा। आगे चलते हैं। मीडिया में बानी पीटीआई के हवाले से बयान कि ज़िमनी इलेक्शन नहीं लड़ेंगे, इस पर पार्टी के अंदर और बाहर मुख्तलिफ आरा पाई जा रही हैं। आपके ख्याल में ज़िमनी इलेक्शन का बाइकॉट सही फैसला है कि गलत? यार, सही दुरुस्त का फैसला जिनकी पार्टी है उन्होंने करना है। आपको क्या परेशानी है, मुझे क्या मरोड़ उठ रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि जो बात आप कर रहे हो कि पार्टी के अंदर और बाहर मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं, हम तो अपनी अजानों के औकात पे मुत्तफिक नहीं है। मैं ख़त्म करता हूँ, आप शुरू हो जाते हैं, आप शुरू करते हो, ख़त्म करते हो, वो शुरू। हमारे यहाँ किसी चीज़ पे इत्तेफाक है, वैसे सही बताओ, सवाए इसके कि भूख नंग है, गुर्बत है, जहालत है, क्राइम है, सब कुछ है, गंद है हर तरफ, गंद के माउंट एवरेस्ट है, बस। और बताओ मुझे किस चीज पे इत्तेफाक है हमारा? कभी जुमे की छुट्टी, कभी इतवार की छुट्टी, कभी 14 अगस्त पे, कभी कायदे आज़म मोहम्मद अली जना और इकबाल वगैरह की तस्वीरें होती थी। अब पता ही नहीं वो किस्सा है, पारीना हो गया तो छोड़ो। अच्छा,
बैरिस्टर गौहर का बयान है कि ज़िमनी इलेक्शन से मुतल्लिक बानी पीटीआई से बात करेंगे। अच्छा, अब आप कह रहे हो कि उनके हवाले से इस मुल्क में कंफ्यूजन है। मुनस अलाई इज़ अ वेरी सेंसिबल यंग मैन, ख़ानदानी पश्तीनी। मुनस अलाई का सोशल मीडिया पे बयान, और वो भी मैंने नहीं देखा, मेरे पास सेल फोन नहीं था, कि लोग इमरान खान को ज़िमनी इलेक्शन के बाइकआउट का गलत मशवरा दे रहे हैं। अच्छा, ये बात मैं मुत्तफिक हूँ। मेरी तरफ से वो जो उनकी पार्टी है भाई, उनका घर है, जो चाहते हैं करें। हूँ मैं मुफ्त मशवरा कॉरपोरेशन में खोल के बैठे हैं। लेकिन अच्छा, उधर हमाद उधर बहुत खूबसूरत बाप का, बहुत खूबसूरत पढ़ा लिखा बेटा, उसने NA 129 से कागजात नामजदगी जमा करा दिए। ये सीट उनके वालिद की वफात के बाद मियां अजहर मेरे भाइयों की तरह से खाली हुई। अच्छा, लेकिन इसमें एक लॉजिक है, ये क्यों नहीं लड़ना चाह रहे हैं? इनको पता है कि वो एक्शन रीप्ले होगा, कोई फॉर्म 47 आ जाएगा, 48, 49 को जो भी है, जो भी इनका दिल करेगा, इसलिए वो बाइकआउट करना चाह रहे हैं। पीटीआई वालों को टॉप टू टो ये अक्ल करनी चाहिए कि इलेक्शन नहीं छोड़ना। उनको ये खदशा होगा, और दुरुस्त है, कि उसमें धांधली होगी, ये जो गंद हुआ पहले ये होगा, तो होने दो। पिछले इलेक्शन ने नून लीग को मुकम्मल तौर पे नेस्तो नाबूद कर दिया है। ये 4 दिन की चांदनी है, ऐसी अंधेरी रात इनका मुकद्दर है जिसका हिसाब कोई नहीं। तो लड़ो और हार जाओ, ताकि लोगों के अंदर गुस्सा, नफरत मजीद बढ़े। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों कोई जेन्युइन फैसला तो होना है। ये मुसलसल तो नहीं चल सकता 47 या जो भी होता है ये। तो इस बुनियाद पे ये सोच रहे हैं कि अगर हम लड़ेंगे भी तो जी हमें हरवा दिया जाएगा, और जो ट्रेडिशन है और ये है और वो है। लोग तो यहाँ तक कहते हैं कि अपना नवाज शरीफ, माँ साहबजादी फारिग थे, ये सारा। अच्छा छोड़ो, सारी जिंदगी बेनज़ीर भुट्टो इस बात पे रिग्रेट करती रही कि 85 का इलेक्शन छोड़ना नहीं चाहिए था। वजह वो गैर जमाती था, छोड़ा है इन्होंने, उसका नुकसान हुआ बहुत। शायद पीपल्स पार्टी का इतना बड़ा सफाया जो पंजाब से हुआ वो ना होता। बहरहाल जिसकी पार्टी है वो जाने। मैं तो एक लॉजिक सिंपल दे रहा हूं। ना लड़ने की वजह क्या है कि इनके साथ तराव होगा, वो डसे हुए हैं, दोबारा डसे जाओ। लोगों के अंदर जितना गुस्सा, जितनी नफरत, जितनी फ्रस्ट्रेशन है, वो ज़रबे खाएगी। जिस पोजीशन में तुम हो, अगर धांधली से हराए जाते हो तो इसी पोजीशन में तो रहोगे। ठीक, खत्म। मैं इसका थर्ड डायमेंशन सामने रख रहा हूं, बाकी जिनकी पार्टी है वो जाने, उनका काम जाने। जी बिल्कुल ठीक कहा साहब, मैदान नहीं छोड़ना चाहिए। दूसरी तरफ तलाल चौधरी ने कहा है कि शैतान भी मकबूल है मगर फरिश्ता नहीं बन सका। पॉपुलर होने का मतलब बेगुनाही नहीं। अच्छा, एक तो अनपढ़ बहुत है, इस सारे ही ने ऐसी ऐसी छोड़ते हैं। धुतकारा हुआ, वो फरिश्तों का वो इमाम था, वो चीफ सेक्रेटरी था। मैं आम बच्चों को समझाने के लिए कह रहा हूं। ढूंढ की हो गया हो। शैतान तो करतूतों के हवाले से, शैतान मकबूल नहीं है, वो बदनाम है। एक मिसरा जबान ज़द-ए-आम है। रेडी वाले ने भी पता होना, जे उन्हें 5 जमाता पढ़ी हुई हैं, कि बदनाम अगर होंगे तो क्या नाम ना होगा, और नाम कोई चीज नहीं होती। जलाल साहब देखो, मकबूलियत और शोहरत में फर्क है। वो जो हमारा एक मुहावरा है, ज़बान खल्क को नकारा खुदा समझो, ये है मकबूलियत। मशहूर तो सुल्ताना डाकू भी है, मशहूर तो कॉमेडियंस बहुत होते हैं, सिंगर्स बहुत होते हैं, एक्टर्स बहुत होते हैं, खिलाड़ी बहुत होते हैं, पॉजिटिव होते हैं, लेकिन मकबूलियत का एक और लेवल है। अब जितने ये चार्ली चैपलिन, एडम मर्फी, माइकल जैक्सन, मैडोना, ब्रैड पिट वगैरह, ये वो जो भी नाम है,
لیکن قوموں کی زندگی میں دے آر انٹرٹینرز. انٹرٹینرز ہوتے کیا ہیں؟ جاؤ ڈکشنری دیکھ. دے آر انٹرٹینرز. مشہور بہت. تمہارا کیا خیال ہے وہ ایڈم سمتھ تو نام ہی نہیں سنے انہیں, نیوٹن, آئنسٹائن, اسٹیفن ہاکنگ وغیرہ, جنہوں نے بنی نو انسان کو کی زندگیاں تبدیل کر دی. کبھی فلش سسٹم کا ہی دیکھ لو, ظالم گاڑی پہ بیٹھتے, جہاز پہ بیٹھ کے عمرے کرنے جاتے ہیں, انہوں کریڈٹ جاندہ ہونا ہے کوئی. اللہ پاک دا تو دنیا ہو رہا ہے, وہ تو منصفہ دا منصف. سوچنا ہونا ہے کہ دیارے حبیب اور میرے گھر آن لئی کتنا فیسیلیٹیٹ کرتا کروڑوں لوگوں نے. وہ 80s میں وہ رش نہیں ہوتا تھا جو اب ہے. میں کئی بار گیا ہوں, حاضری دی ہے. اچھا, تو اور کچھ نہیں, تم لوگوں نے کوئی جیسے لغات القرآن یا اس طرح کی ڈکشنریاں ہیں قرآن پاک میں جو الفاظ استعمال ہوئے ہیں ان کے, مجھے بعض اوقات لوگ کہتے ہیں آپ کو عربی آتی ہے, میں نے کہا ککھ بھی نہیں. ایک زمانے میں ماڑی موٹی بول لیتا تھا جب میرا سعودی عربیہ بہت زیادہ آنا جانا تھا, اب تو وہ بھی نہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ آپ کو وہ لفظوں کا یہ وہ کہ جی فلانا ہے فلانا ہے فلانا ہے. شراب نام کا کوئی لفظ ہے ہی نہیں ہے. لفظ ہے خمر, استعمال جو ہوا ہے خمر. یہ نہیں پتا خمر کا مطلب ہے چادر, دوپٹہ, اوڑھنی, شال جس سے عورت خود کو ڈھانپتی ہے. منع ہر وہ چیز ہے جو تمہاری عقل کو ڈھانپ لے. وہ شہرت ہو سکتی ہے, طاقت ہو سکتی ہے, عزت ہو سکتی ہے, مقبولیت ہو سکتی ہے, اختیار ہو سکتا ہے, اقتدار, جو مرضی جو تمہیں پاگل کر دے اور تم 30 گاڑیاں لے کے نکلو کہ ترقی یافتہ دنیا کدھر ہے, کیا ہے, تم کیا کر رہے ہو. خمر ہے. انہیں اردو نہیں آتی ٹھیک. اچھا, اب انہوں نے لغات القرآن جیسی ڈکشنریاں ہیں پڑھی ہے پیچھے, ادھر ہی کہیں پیچھے پڑھی ہے, جو سب سے موٹی کتاب ہے وہی ہے. اچھا, ہمارے ایک انٹلیکچوئل ہیں, میں ان سے بھی سیکھتا ہوں. میں زندگی میں کبھی ملا بھی نہیں, دیکھا بھی نہیں, ملنا تو دور کی بات ہے. ڈاکٹر خورشید رضوی, انہوں نے 4 کتاباں پڑھ لوں. تمہارا سارا جھوٹا مصنوعی تاج محل جو ہے نا زمین بوس ہو جائے گا. اور ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے جہالت کی وجہ سے قوم کا لفظ صرف مردوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. تھینک یو خورشید رضوی صاحب. ہم زندہ قوم ہیں, عورتیں مر گئی ہیں. پتہ ہی نہیں, تمہارے تو دانشوروں کو نہیں پتا. قوم کا مطلب صرف مرد ہے, عورت شامل ہی نہیں ہے. ہم زندہ قوم ہیں. تو یہ ہمیں سے لوگ ہیں اٹھا کے او بھائی, اور اس نے بہت ہی بھونڈے طریقے سے اپنے حریف کے پاپولر ہونے کا اعتراف کیا ہے. دودھ دیتا ہے لیکن مینگنا پاک ہے. سمجھ آئی بات؟ جی حسن صاحب. فرشتہ نہیں بن سکا, پاپولر ہونے کا مطلب بے گناہ. تینوں پتہ ہی نہیں. اجازت ملی اس کو کہ چل کہ میں بھٹکاؤں گا, یہ اس قابل نہیں ہے مخلوق. تو دنیا میں شیطانی راج زیادہ ہے, انسان زیادہ ہیں. یہ پتہ نہیں کیا کہانی ہے. ادھر ادھر منہ نہ مارا کرو. یہ وہ موضوعات ہیں جس پہ جو دن رات پڑھنے والا آدمی ہو نا وہ بھی بچ کے گزرتا ہے. تم تو تنظیم سازی وغیرہ کریا کرو. جا کے تعلیم ہونا, عمر بھی نہیں تعلیم حاصل کرن دی, پتہ نہیں کتنے پڑھتے رہے. اچھا چلو آگے. نیکسٹ خبر ہے صاحب. اخباری رپورٹ کے مطابق سرکاری افسران اور متعلقہ سرکاری اداروں کی جانب سے وفاقی وزیر دفاع خواجہ آصف کے اس بیان پر شدید رد عمل سامنے آیا کہ وطن عزیز کی آدھی سے زیادہ بیوروکریسی بیرون ملک پراپرٹی لے چکی ہے اور یہ نامی گرامی بیوروکریٹس ہیں. مگر مچھ اربوں روپے کھا کر آرام سے ریٹائرمنٹ کی زندگی گزار رہے ہیں. سیاستدان تو ان کا بچہ کھچا کھاتے اور چولے مارتے ہیں. نہ پلاٹ نہ غیر ملکی شہریت, کیونکہ الیکشن لڑنا ہوتا ہے. پاک سرزمین کو یہ بیوروکریسی پلیت کر رہی ہے. اچھا, بنیادی بات ایک سمجھ لیں, کوئی انسانی معاشرہ آج تک فرشتوں پہ قائم نہیں. چونکہ فرشتہ انسان دیکھو جہاں ہوگا وہاں 2 کام ہوں گے, جرم بھی ہوگا, گناہ بھی ہوگا.
یہ غیر انسانی معاشرہ اس وقت بنتا ہے جب جرم اور گناہ وے آف لائف بن جائے. یعنی ایک کمپنی میں میرے شیئرز اگر زیادہ ہیں تو میں ڈومینیٹ کر رہا ہوں گا. تو جس معاشرے میں جرم اور گناہ بہت بڑھ جائے, اس کا کوئی پرپورشن ہی نہ رہے, وہ بددعایا ہوا ایک قابل نفرت معاشرہ ہوتا ہے. اچھا, جہاں لیڈ کرے گناہ اور جرم اور کرپشن, چونکہ صرف پیسے کی نہیں ہوتی. میں اگر ایسی بات کروں جس میں میں یقین نہیں رکھتا تو وہ بھی کرپشن ہے, لیکن پیسے کی کرپشن لوگوں کو زندہ نگل جاتی ہے, اور وہ پاکستان کا ترا امتیاز ہے. یہ ٹھیک کہا خواجہ آصف نے, لیکن کن کی جائیدادیں نہیں ہیں باہر؟ ایون فیلڈ کہڑے بیوروکریٹ تھا, سرے محل کے داسی, یہ جو نون ہے پرتگال, نہ میرے لال ایسے نہیں. فرانس, دبئی, موراکو, اسپین, پتہ نہیں کہاں کہاں ہے, انبار لگے ہوئے ہیں. اچھا, ملبہ پاتا ہونا تھا کہ ہم تو بچا کچا کھاتے ہیں اور چبلیں مارتے ہیں, نہ پلاٹ نہ غیر ملکی چیز وغیرہ وغیرہ. اچھا, مجھے ایک بات بتاؤ, who happens to be the boss? چھوڑو اور گھر جاؤ. بیوروکریسی بیسیکلی یہ پبلک سرونٹس ہیں, لیکن یہ فرعون ہوتے ہیں. ان میں خوبصورت لوگ بھی ہیں, وہ سیاستدانوں میں بھی ہیں, پرسنٹیج بہت کم ہے. یہ ٹکے ٹکے کے پبلک سرونٹ. میں نے گھر اس لیے چھوڑا تھا, مائی فادر وانٹڈ می ٹو بیکم اے سول سرونٹ. میں نے کہا جی پبلک سرونٹ کہتے ہیں, میں نہیں ہوں سرونٹ کسی کا. جیسے وکیل کسی کا ملازم نہیں ہوتا, آرکیٹیکٹ کسی کا ملازم نہیں ہوتا, یہ سارے یہ ملازم نہیں ہوتے, اپنا کام کرتے ہیں بس, ٹھیک ہے. اچھا, اب بندہ پوچھے چیف سیکرٹری کا, کمشنر اور ڈی سی تے فلانا تے انہاں دا باس کون ہے؟ میں نے نا خواجہ صاحب ایجوکیٹ کریں, گل انہوں نے ٹھیک کی تھی ہے, لیکن تھوڑی جی ڈنڈی ماری ہے. بات ٹھیک کی ہے, کم نہیں ہے یہ مافیا. بٹ ہو ہیپنس ٹو بی دا باس؟ چیف سیکرٹری کہ چیف منسٹر؟ بتاؤ مجھے, سیکرٹری اسٹیبلشمنٹ یا پرائم منسٹر؟ اور اگر تم دیکھ بھال نہیں کر سکتے, تم سب دیانتداروں, مان لیا, چھوڑو, کسی اور کو موقع دو. یہ بات غلط نہیں کی, لیکن ادھوری کی ہے. دیکھو بات سنو, اتنا ملال ہوا مجھے, جی ایم سکندر, ریسنٹلی ان کی ڈیتھ ہوئی ہے, بتا نہیں سکتا, میری کوئی دوست ہی نہیں, وہ تھے بھی عجیب سے علاقے کے. میں نے اتنا خوبصورت, ہمبل, پیارا بیوروکریٹ کم ہی دیکھا ہے. میلا میں سینکڑوں سے ہوں, میری دوستیاں پیار محبت گنے چنے چند ناموں کے ساتھ ہیں بس. مجھے لگا میرے اپنا, اللہ معاف کرے, گھر کا کوئی فرد, اتنا خوبصورت آدمی میں نے ایک بار دیکھا. اوف خدایا, الیاس کشمیری ایک ایکٹر ہوتا تھا, حالانکہ وہ نون لیگیا تھا. وہ میں پتہ نہیں کشٹ کٹ گئے ہیں تو میں پتہ نہیں نشٹ مار دیں گا, اس طرح کے وہ نواز شریف کے جلسوں کو کرتا تھا. پاؤں اس کا کٹا ہوا تھا, پھولوں کا اس نے گلدستہ اٹھایا ہوا بیچارہ, بالکل ہی رکوع میں. اتنی عزت, اتنا احترام اس شخص نے دیا. میں نے کہا یار تمہارا کوئی, اس کی دنیا ہی اور تھی, وہ بس اور طرح کا بندہ تھا. تو تم لوگ ووٹ لے کے آتے ہو, وہ لوگ محنت کر کے آتے ہیں, اس سول سروس کا امتحان پاس کرتے ہیں, تم ووٹ بٹور کے یا خرید کے یا خرد برد کر کے آتے ہو. تمہاری نہلی کا اس سے بڑا ثبوت کیا ہے کہ باسز تم ہوتے ہو. وزیر اعظم کا اگر کوئی وزیر کرپٹ ہے,
اس کے ہوتے ہوئے کوئی فلانا، اور نہ حضرت خالد بن ولید، انہوں نے وہ قصیدہ سنا اور پڑھا، وہ دینار پتہ نہیں 10,000 دینار یا کوئی اس طرح کا دیا. اٹ واز رپورٹڈ ٹو بیک ہوم حضرت عمر بن خطاب. لمبی کہانی ہو جائے گی. بلایا، انہوں نے کہا اگر جیب سے دیے تو اسراف، اگر بیت المال یا وہ سرکاری خزانے سے دیے تو خیانت. ذاتی جیب سے 10,000 درہم تمہارا قصیدہ تھا. یہ تو کسے کہانیاں ہیں؟ یہ اللہ پاک کی قسم، یہ دن میں انسانوں والی کوئی بات ہو، ان کی نیندیں اڑ جائیں، ان کے موٹاپے، ان کی چربیاں پگھل جائیں. ٹھیک ہے صاحب، مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے. دیکھتے رہیے بلیک اینڈ وائٹ. ویلکم بیک. حسن صاحب، اسلام آباد ہائی کورٹ میں پٹواریوں کی خالی نشستوں پر بھرتیوں سے متعلق درخواست کی سماعت میں جسٹس محسن اختر کیانی نے سخت ریمارکس دیتے کہا کہ ڈپٹی کمشنر کو نہیں پتا کہ ان کا کون آدمی کرپٹ ہے. ہمارا کون سا جج کرپٹ ہے اچھی طرح جانتا ہوں. مجھے سب پتا ہے کہ اداروں میں پیسے کیسے بٹورے جاتے ہیں. ان کا بس چلے تو یہ رشوت کو قانونی طور پر لاگو کر دیں. پٹواریوں نے رشوت دینے کے لیے آگے منشی رکھے ہوئے ہیں. سبحان اللہ، اللہ ان کو سلامت رکھے. اس طرح کے بعض امیر، دو چیزیں چاہیے، بعض امیر اور پھر وہ بات، وہ کہتے ہیں نا کہ گندگی خلاظت اور بےہودگی کو ہاتھ سے روکو، نہیں تو زبان سے روکو. اچھا، بات انہوں نے جو کی ہے وہ ایک پاکستان کی سب سے بڑی سچائی ہے. یہ چلی کرپشن پہ رہا ہے. مجھے بتاؤ تو صحیح یار، تمہارا ایس ایچ او ایک بہت معمولی لیکن بہت طاقتور ہے، اس کا ٹیک ہوم ہوتا کیسے، وہ زندہ کیسے ہوتا ہے؟ محاسبہ ان چند لوگوں کے جن کا فیملی بیک گراؤنڈ تگڑا ہوگا، وہ ذمہ دارہ ہوگا پیچھے یہ وہ، یا اہلیہ اس کی بڑی متمول خند، باقی کون ہے یہ؟ زندہ کیسے ہیں؟ 1.5 2 لاکھ روپیہ کرائے دے گھر ہوندے ہیں، بچے اچھے اسکولوں چ پڑھتے، فلانا ہاؤ اندھے. جج صاحب نے جو کہا ہے، دیکھو بات سنو، بات بہت بڑی، بہت خوبصورت ہے، اور ظاہر ہے ہائی کورٹ کے ایک جج کر رہے ہیں، اس لیے ادروائز اس میں نیا پن تو کوئی بھی نہیں ہے. یہ محاورہ میں نے ایجاد کیا، میں بچپن سے سنتا ہوں، وکیل کے کرنا جج ہی کر لو، ان کا کہتے پوری عدالت ہی کر لو. میں نے تو نہیں لکھا. دیکھو بات سنو، اس ملک میں توڑی سمجھتے، بھوسا کہتے ہیں میرا خیال اردو میں، توڑی کی پنڈ ہے بہت بڑی، وہ کھل چکی ہے اور آندھی آ گئی ہے. میرا خیال ہے یہ ریورسبل ہی نہیں رہا. جہاں دیکھو بات سنو، کیڑے مکوڑے 24-25 کروڑ ان کا آئی ڈی کارڈ نمبرز ہیں. یہ جیتے جاگتے آئی ڈی کارڈ نمبرز ہیں. کوئی گٹر میں گر کے مر رہا ہے، کوئی بجلی کے تاروں سے، کوئی پانی میں، کوئی خودکشی کر رہا ہے، کوئی قتل اور اغوا ہو رہا ہے، کوئی پھلانا ہے ٹمکانا ہے. آگے چلتے ہیں صاحب. محمود خان اچکزئی نے کہا کہ آئیں توبہ کریں اور ایک دوسرے کو معاف کر دیں. بانی پی ٹی آئی ملک کا سب سے مقبول لیڈر ہے. ہماری فوج اور وزیر اعظم شہباز شریف نواز شریف سے ذاتی دشمنی نہیں. تو بات تو وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. محمود اچکزئی صاحب نے کلیدی اور بنیادی بات کی ہے، اور خاص طور پہ اب میں تو مولوی تو نہیں کہ فتویٰ جاری کر دوں ایویں ان پڑھوں کی طرح، پتہ نہیں اپنے اپنے گروبانوں میں جھانکنے کا. ہمارا تو مدتوں سے موسم چل رہا ہے، اپنے گریبان میں نہیں جھانکنا. دیکھو بات سنو، جس کم بخت کو یہ ایک دوسرے گالیاں، فلانا انتقام اور بدلے فلانا، پتہ نہیں یہ مسلمان بھی ہیں اور نمازیں بھی پڑھتے ہیں اور بڑا یہ وہ ہیں، فوٹواں بھی لواندے نے، عیدی نماز پڑھتے ہوئے، پتہ نہیں کون لوگ ہیں. جس سے فتح مکہ پر اپنے آقا کی طرف سے عام معافی اور امان یاد ہو، وہ تو ایسی گھٹیا حرکتوں اور دشمنیوں کا تصور بھی نہیں کر سکتا. جہنم اگر ہے تو ان کے لیے ہے. ماڑے دی خطا، بکھے دی چوری. اور بات سنو، وہ قحط پڑا بہت خوفناک حضرت کے زمانے میں، تو آپ نے سخت چوری کرنے کی سزا جو تھی
आपने कहा फर्क करो, इसको मुअत्तल करो। भूखा रोटी चुराएगा, आटा चुराएगा, ये फलाना चुराएगा तो उसका हाथ काटोगे। ये है इस्लाम। मोमिन की एक पहचान ये है कि वो अपने अहद के साथ, यानी हालात के साथ, वो वट्टा नहीं। ये जिन्होंने बताया हम मुसलमान हैं, मोमिन नहीं है, वरना तो कुरान पाक में तो लिखा है बेशक तुम गालिब आओगे अगर तुम मोमिन हो। अगर असी पूरी दुनिया दे मकरूज हैं, भुख नंग फाका गुरबत, ये शर्म आती है। यानी जिस बंदे को ना भी तकलीफ हो और वो बिल्कुल ही जानवर नहीं है, वो कंफर्टेबल रह ही नहीं सकता। इर्द गिर्द ये वो देख दिखा के। लेकिन हिंद और वशी, यहां हमारे अनपढ़ पढ़ाते रहे हैं बचपन में, हिंदा हिंदा हिंदा। आज भी अरेबियन जो खवातीन होती हैं उनमें बड़ा पॉपुलर नाम है, लेकिन इट इज़ नॉट हिंदा। इन्होंने भी वो लोकलाइज कर रहे हैं। इंडियन इस्लाम जिस तरह ने बहुत कुछ ईजाद किया है ना अपने वालों, इसी तरह वो हिंदा हिंदा किताबां च लिखे होंगे। हिंद और वशी जैसे भेड़िए को उसने क्या किया था हजरत अमीर हमजा की, मेरे ही इज वन ऑफ माई फ्यू आइडियल्स एंड हीरोज, ठीक है। और उनको भी माफ कर दिया। वाशी को उन्होंने एक जुमला बोला, वो हुक्म नहीं था कि मुमकिन हो तो मेरे सामने आने से गुरेज किया करना, तुम्हें देख के मुझे अपने चचा, और वो चचा से ज्यादा दोस्त थे, हम उम्र थे। दोनों के बड़ों की बारातें इकट्ठी गई थी, चंद महीनों का हजरत अमीर था। जो कुछ इन्होंने किया इन मरदूदों ने, मैं तो नहीं, उन्होंने माफ कर दिया, वो दायर है, वो तो कहानी और है। तो ये आपस में माफ, मुसलमान एक जिस्म की मानिंद हैं, एक उज़्व को तकलीफ लगेगी, पूरा जिस्म कुछ भी नहीं है, थे सारा जिस्म ही गलिया पे है। चलो ठीक है साहब, मुझे यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। वेलकम बैक। हसन साहब, वज़ीर आज़म ने कहा कि कुदरती आफात से बचाव का मंसूबा 7 साल से कागज़ों में चल रहा है। वज़ीर आज़म ने मौसमी वार्निंग सिस्टम के हवाले से बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि गुज़श्ता 7 बरस में सिर्फ यहाँ कागजी काम हुआ है। उन्होंने निज़ाम को मज़ीद फ़ाल बनाने की हिदायत करते हुए कहा कि टाइम लाइन में 1 घंटे का भी इजाफा नहीं होगा। अच्छा देखो, बात सुनो, ये बरहमी का इजहार है, ये बरहमी जाली होती है, वरना जिन्नी बारी ये साहब बरहम होंदे ने ना, इन्हां दा नर्वस ब्रेकडाउन हो गया हुंदा। ये दिन च 4 बारी बरहम, फिर टुक टुक टुक, पाइयां टाइयां चढ़ाइयां तो फलाना स्विमिंग हो रही हैं। जेडे बरहम होंदे ने ना, क्या है, कभी आप दीदा हो गए, कभी बरहम हो गए। 7 साल क्या, तुम्हारे कागजी मंसूबे तो 40 सालों से चल रहे हैं। ये मैंने करना है, मतलब क्या रहा है बंदा। बुनियादी बात, 40 सालों से पंजाब की गर्दन पे सवार और बीच में पाकिस्तान की। अच्छा, तो ये जी वो टाइम लाइन देनी होगी, बे दिओ, केड़ा टाइम लाइन, 77 साल थोड़े होंदे हैं। 40 तुसी खा गए हो, तोड़े तो कोई कशरा या इस तो भी थोड़ा ज़्यादा वो पीपल्स पार्टी खा गई है। हालात बदतर ने ख़त्म हो गई, किसी आर्ग्यूमेंट की ज़रूरत नहीं, कुछ पढ़ने सोचने की ज़रूरत ही नहीं। ये 2 पार्टीज पाकिस्तान पे भारी पड़ी बहुत, और पड़ रही हैं। अच्छा चलो, ये सियासतदान अवाम को और ब्यूरोक्रेसी इनको बेवकूफ़ बनाती है। उसकी वजह है, ये बेवकूफ़ भी होते हैं और लालची भी होते हैं, करप्ट भी होते हैं और इनकॉम्पिटेंट भी होते हैं। ब्यूरोक्रेसी कम से कम वो होती तो है ना, वो पढ़े लिखे तो होते हैं। चलो नेक्स्ट खबर है साहब, सिंध हाई कोर्ट ने 2 निजी ऑटो मैन्युफैक्चरर्स की जानिब से इजाफी कस्टम ड्यूटी के खिलाफ दायर दरखास्तों पर समाअत की। दौरान समाअत जस्टिस फैसल कमाल ने गाड़ियों की बुलंद कीमतों पर इजहार तशवीश का इजहार करते हुए रिमार्क्स दिए कि यहाँ एक मकामी गाड़ी की कीमत में यूरोप के बाज़ ममालिक जैसे इटली में मर्सिडीज आ जाती है। तनख्वाहदार फर्द गाड़ी खरीदने का तसव्वुर ही नहीं कर सकता। इस पर मैं क्या बात करूं।
وہ کیا ہے اس کا مصرع پروین شاکر کا کہ بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. اب میں اس میں کیا ایڈ کروں؟ رسوائی کی، ڈھٹائی کی، بے حیائی کی، بے شرمی کی، بس اور کیا ہے؟ بات بالکل درست ہے، بالکل درست ہے. ٹکے ٹوکری ہیں گاڑیاں. بات سنو، یہاں جو سٹیٹس سمبلز ہیں، یہ جو V8 ہو گئی تو پراڈوز ہو گئی، یہ وہ، میں نے تو بچوں کی سیکیورٹی کے لیے ان کا، مجھے نہیں، آئی ڈونٹ لائک دم. وہاں یہ پلمبرز کے پاس ہوتی ہیں، ان کے پاس ساز و سامان بڑا ہوتا ہے نا پیچھے. مجھے ہوا ہے 2-3 دفعہ باہر تجربہ. وہ باتھ روم سے ہو کے جاتے ہیں، لگتا ہے یہاں وہ صرف صفائی کرنے آیا تھا. ہمارے کام کرنے آتے ہیں، جو کام کرتے ہیں وہ کر کے 2 اور کام کھڑے کر جاتے ہیں. وہ یہ پلمبرز کی گاڑیاں ہیں، یا وہ جنہوں نے کوئی رف رائڈ یا یہ وہ کہیں ادھر، تو باقی تو کچھ بھی نہیں یہاں. تو ٹھیک ہے، بالکل انہوں نے ٹھیک کہا ہے. ٹھیک ہے حسن صاحب، اب 3 مختصر خبروں پر آپ کا مختصر ترین جامعہ تبصرہ. راولپنڈی میں گردہ نکالنے کے لیے اسٹریچر سے بندھا شخص برآمد، سرجن سمیت 6 فرار. پاکستان میں یوم آزادی پر 4 چھٹیوں کا امکان. چین کا انسان بردار چاند گاڑی کے ٹیک آف اور لینڈنگ کا کامیاب تجربہ. بس سادہ سی بات ہے، یہ 3 خبریں نہیں ہیں، یہ قوموں کے زوال اور عروج کی داستان ہے. ختم. ایک نے 14 اگست 1947 کو آزادی حاصل کی، جس کا نام ہے مقروض اسلامی جمہوریہ پاکستان. ایک نے 49 میں ہم سے تقریباً 2 سال بعد آزادی حاصل کی. وہ سپر پاور ہونے کی ریس میں ہے اور نیک ٹو نیک جا رہا ہے. اچھا، تو اور وہ ایک آزادی کے 77 سال بعد گردے بیچ رہا ہے، دوسرا چاند پہ چاند گاڑیاں، کامیابی مسلسل، یہ وہ. بس ٹھیک ہے، یہی ہے مقدر، اور اس میں کوئی چیز نہیں. بالکل ٹھیک ہے سر. گردے بیچو. حسن صاحب، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اسی نوٹ پر اپنے ویورز سے اجازت چاہیں گے. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.